سب سے عظیم فضیلت اہل بیت اطہار کی اگر کوئی ہے تو وہ ہے درود. سب سے عظیم فضیلت کون سی اہل بیت اطہار کی؟ درود شریف. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہ اس وجہ سے بھی بہت بڑی فضیلت ہے کہ لوگوں کے نفاق کو دور کرتی ہے. دیکھیں روایت میں موجود ہے کہ جو آدمی زیادہ صلوات پڑھے گا اس کو بڑی اچھی حور ملے گی جنت میں. اور مجھے ایسا نہیں لگتا جیسے اس صلوات کو تمہیں کچھ دیا جائے گا. ذرا ایسی صلوات بڑھیا آسمان تک آواز جائے تب کہیں جا کے حور ملے گی. بعض لوگ ہیں بیچارے جنہیں اپنی بیویوں سے بڑی محبت ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم تو با وفا ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہاں بھی ان کے ساتھ رہیں اور وہاں بھی ان کے ساتھ رہیں, تو لہٰذا ہم صلوات کیوں بھیجیں, ہمیں حور کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو روایت میں موجود ہے, سنیے پہلے پھر بھیجئے, روایت میں موجود ہے کہ جس کی بیوی نیک ہوگی اسی کو حور بنا کے شوہر کے سامنے پیش کر دیا جائے گا. صلوات پڑھے محمد علی محمد کا. ہاں سنیے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بے شک بے شک اللہ صلوات پڑھتا ہے. ان اللہ, بے شک اللہ, و ملائکتہ اور اس کے ملائکہ کیا کرتے ہیں؟ صلوات پڑھتے ہیں. کس کے اوپر؟ علی النبی, نبی کے اوپر. اسی میں موجود ہے آل نبی, نبی اور آل نبی کے اوپر. یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان تم بھی پڑھو. اب جو جو اپنے کو مومن سمجھتا ہے وہ پڑھے. اب سنیے, یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان آپ بھی پڑھیے. میں آپ کو تھوڑا سا اسی آیت کے ذیل میں ایک دو باتیں بتانا چاہتا ہوں, اور وہ یہ کہ پوری دنیا میں جتنی بھی عبادتیں ہیں ان سب عبادتوں میں سب سے بڑی عبادت یہی ہے. سب سے بڑی عبادت, اور دلیل سن لیجیے آپ, چونکہ بغیر دلیل کے میں ہوا میں بات نہیں کرتا ہوں کبھی, میری عادت ہے کہ سب سے بڑی عبادت یہ ہے. نماز بہت عظیم عبادت ہے. روایت میں موجود ہے ان قبلت ما سواہا, ان قبلت قبلہ ما سواہا, وَإِن رُدَّتْ رُدَّ مَا سِوَاهَا. اگر کسی کی نماز قبول ہے تو سارے اعمال قبول ہیں, اور اگر نماز قبول نہیں تو کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں. تو پورے دین کا انحصار ہے نماز. اگر نماز قبول تو سارے اعمال قبول, اگر نماز قبول نہیں تو کوئی بھی عمل قابل. علامہ شافعی نے بڑی عجیب و غریب بات کہی, یا اہل بیت رسول اللہ حبکم فرد من القرآن عند لہ. اے اہل بیت رسالت, اللہ نے تمہاری مودت کو قرآن میں بیان کیا ہے. وکفاکم لعظیم القدر عنکم من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ. کہ اے اہل بیت رسالت, کیا تمہاری فضیلت کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ وہ نماز نماز نہیں ہوتی جس نماز میں تم پہ درود نہ پڑھا جائے.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे।